درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانا درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ سل محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آگا سارے جہاں کو तू हता ही हता तू कुजा मन कुजा
تو کجا من کجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بیٹھ کے ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیرے رہگزر میرا گھر خاک پر اور تیرے رہگزر صدرت المنتہا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا ہمارے آنکھ میں جو خواب ہے وہ سب وطن کے ہیں ہمارے آنکھ میں جو خواب ہے وہ سب وطن کے یہاں جو گوہر نایاب ہے وہ سب وطن کے ہیں دل سے نکلی بنا مر کر بھی وطن کی اور پر دل سے نکلی بنا مر کر بھی وطن کی اور پر میری مٹی سے بھی خوش وفا آئے گی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اللهم
یار میں نکالتا ہوں آپ کے لیے، ویسے تو پہلے اتنا پڑھ لوں اور اس کے بعد نہیں پڑھ لوں، پڑھ لو گے درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے السلام علیکم. شہید ہارون اکیڈمی کی طرف سے ان کا دکھاتا اس پاک محفل میں تمام مہمان گرامی کو سنا نور آلہ کی طرف سے خوش آمدید. آج کے اس مبارک اور بابرکت محفل کا آغاز اللہ کے پاک نام سے کیا جاتا ہے، جس کے لیے میں دعوت دیتی ہوں روح اللہ کو کہ وہ یہاں آ کر تلاوت کرے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتيت إلى
اب میں دعوت دیتی ہوں زمینہ کو کہ وہ یہاں آ کر نعت یا کلام پیش کرے. Okay,
غلام لاکھوں ہیں لیکن کوئی بلال نہیں غلام لاکھوں ہیں لیکن کوئی بلال نہیں اور نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال نہیں حسن حسین ہے جنت کے دونوں شہزادے حسن حسین ہیں جنت کے دونوں شہزادے نبی کی آل سے بڑھ کے تو کوئی آل نہیں نبی کی آل سے بڑھ کر تو کوئی آل نہیں اور نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال نہیں جمال مصطفیٰ سا کوئی بھی جمال نہیں جمال مصطفیٰ سا کوئی بھی جمال نہیں اور نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال نہیں ہے آمنہ کے لال کی مثال کتاب زندگی میں جینے بھی سوال رکھے ہیں آ جائے گا تجھے ایک بار جینے کا کرینہ تو سرور کونین کی فرمان پڑھا کر اب میں دعوت دیتی ہوں عصمت اللہ کو کہ وہ یہاں آ کر نعت یا کلام پیش کر اب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے آن کے مجری ہے تو مدینہ بھی سنا دے یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے آن کے مجری ہے تو مدینہ بھی سنا دے سننے کی جو قوت مجھے بخشی ہے Milad-Un-Nabi, also known as Maulid-Un-Nabi, is the festival to celebrate the birth anniversary of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is celebrated on 12th Rabi al-Awwal. This day marks the most important event in the history of the world. Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, is regarded as the perfect man to whom the Holy Quran was revealed, the best example and the greatest benefactor is the person whom God has proclaimed. Allah sent down his blessings on the Prophet and his
angels constantly invoke his blessings on him. Do you, O believers, also invoke Allah's blessings on him and after him the salutation of peace. बहुत अच्छा। अब मैं दावत देती हूँ वरिशा को कि वो यहाँ आकर नाट्य कला पेश करे। भी है सुहाना